Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى میرے محترم بزرگوں بھائیوں اور دوستوں ختم نبوت سے متعلق بیانات جو ہیں متنوع قسم کے ہیں مختلف عنوانات ہیں جن پر بات ہو سکتی ہے میں کوشش کروں گا کہ مختصر سے وقت میں آپ کو کچھ اہم اہم باتیں سمجھا سکوں اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں حق اور سچ کہنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج کل جو ہمیں ان کورسز کے کروانے کی ضرورت پڑتی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مرزائیت پنپنے لگی ہے پھلنے پھولنے لگی ہے اس وجہ سے ضروری ہو گیا ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں کو اپنے بھائیوں کو بہنوں کو چھوٹوں کو بڑوں کو آگاہ کریں اور بتائیں کہ مرزائیت کیا ہے اور ہم ان کے مخالف کیوں ہیں بتائیں ان کو ہم نہیں بتائیں گے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا اب اتنا تو وقت ہے نہیں سب کے پاس کہ وہ بیٹھ کر کتابیں پڑھیں اور کتابیں پڑھ کر ان کو سمجھ بھی لیں بہت مشکل ہے تو یہ کورسز اس لیے کرائے جاتے ہیں تاکہ اہتمام کے ساتھ آپ لوگ آئیں علماء کے بیانات سنیں ہر عالم اپنے اپنے انداز سے بیان کرتا ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے پلے پڑتی ہے اور اس سے پھر عقیدہ بنتا ہے میرے محترم بھائیوں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی پیشین گوئیاں فرمائی تھی آپ نے بتلایا تھا کہ دیکھو یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا اور جیسے آپ نے فرمایا وہ اسی ترتیب سے اسی طرح سے ہوتا رہا اور ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا ہمارا ایمان ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہہ دیا وہ برحق ہے اور اس نے ہو کر رہنا ہے ہمارا یہ ایمان ہے حضور علیہ السلام کے ایک جلیل القدر صحابی ہیں حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ
انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشین گوئی پر مبنی ایک حدیث امت کو پہنچائی، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ صحابہ کرام ہمارے بہت بڑے محسن ہیں کہ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلیمات حاصل کر کر آگے امت کو پہنچائیں۔ اگر صحابہ اپنے تک محدود رکھتے، آگے نہ پہنچاتے، تو آج دین ہمارے پاس نہ ہوتا۔ تو ہمارے پاس جو دین ہے صحابہ کرام علیہم الرضوان کا صدقہ ہے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرمائے، اور ہمارے دلوں میں ان کی عظمت اور محبت پیدا فرمائے۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کی ایک حدیث نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، سَيَكُونُ بَعْدِ ثَلَاثُونَ كَذَّابُونَ، میں تو چلا جاؤں گا اور میرے بعد 30 بڑے بڑے کذاب جو ہیں وہ پیدا ہوں گے۔ یہ روایت تو حضرت صوبان کی ہے، حضرت ابو ہریرہ کی روایت میں یہ بھی آیا ہے، دجالون، وہ 30 بڑے بڑے کذاب بھی ہوں گے، دجال بھی ہوں گے، کلہم یزعم انہ نبی اللہ، ان میں سے ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ اللہ کا نبی ہے۔ آپ نے فرمایا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، دیکھو بس اس بات کو پکا لو کہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں اور میرے بعد قیامت تک کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا۔ بس اسی کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی پیدا نہیں ہونے کا، اس کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں۔ اسی کے تحفظ کے لیے ہم لوگ آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں، آپ کو سمجھاتے ہیں، بتاتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ عقیدہ دیا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، آپ بھی پڑھ لیں، حدیث پاک ہے، ثواب ملے گا۔ کیا فرمایا، انا خاتم النبیین، میں اللہ کا آخری نبی ہوں، اب میرے بعد قیامت تک کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا۔ دیکھو ہم کلمہ پڑھتے ہیں نا، لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں نا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو ہم لا کہتے ہیں، یہ جو لا ہے یہ سارے معبودان باطلہ کی جڑ کاٹ دیتا ہے۔ تو لا الہ کا مطلب ہوتا ہے کسی قسم کا، کسی انداز کا کوئی خدا نہیں ہے، بس ایک خدا ہے وحدہ لا شریک۔ تو لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہوگا، کسی طرز کا، کسی انداز کا، کسی طرح کا کوئی خدا نہیں ہے بجز اللہ، بس اللہ ایک خدا ہے اور کوئی خدا نہیں ہے۔ تو سارے خداؤں کی جڑ کاٹ دی لا نے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی پیدا، تو اب یہ وہی لا ہے جو لا الہ میں ہے۔ جیسے اس لا نے سارے معبودان باطلہ کی جڑ کاٹ دی تھی، اسی طرح یہ جو لا ہے ہر قسم کی نبوت کی جڑ کاٹ رہا۔ مرزا نے بہت پینترے بدلے، کبھی کہا میں ذلی نبی ہوں، کبھی کہا میں بروزی نبی ہوں، کبھی اس نے کہا کہ میں آپ کی مہر سے مہر لگوا کر نبی بن کے آیا ہوں، کبھی کہا کہ میں آپ کا ہی پرتو ہوں، عکس ہوں، پتہ نہیں کیا کیا دعوے اس نے کیے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس لفظ لا نے ہر قسم کی نبوت کی جڑ کاٹ دی، بھائی کسی انداز کا، کسی بھی طرز کا، ذلی، بروزی یا مہر لگ کر آنے والا جو بھی ہے، کوئی نبی اب نہیں پیدا ہو سکتا، کسی قسم کا کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ عقیدہ دیا،
تو بھائی ہمیں اس عقیدے کا تحفظ کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ کرنا ہے نا، بولیے، کہہ دے انشاءاللہ ہم اس عقیدے کے تحفظ کے لیے اپنے تن من دھن کی بازی لگا دیں گے انشاءاللہ، اور اس عقیدے پر انشاءاللہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ میرے محترم بھائیوں، حضور علیہ السلام نے جو پیشین گوئی کی تھی کہ میرے بعد موٹے موٹے بڑے بڑے 30 کذاب اور دجال پیدا ہوں گے، آپ کی پیشین گوئی کے مطابق پیدا ہوتے رہے، آتے رہے، لیکن امت کے علماء صلحاء ان کا مقابلہ کرتے رہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچاتے رہے۔ ہمارے ماضی قریب میں، ہمارے قریب ہی ایک مدعی نبوت پیدا ہوا جس کو کہتے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی۔ تھوڑا سا اس کا تعارف کرا دیتا ہوں۔ دیکھو، جیسے ہمارا پاکستان ہے نا، پاکستان کا صوبہ ہے پنجاب، اس پنجاب کا ایک مشہور ضلع ہے لاہور جس میں ہم رہ رہے ہیں، اور اس کے بہت سے قصبات ہیں، ایک قصبہ رائے بند بھی ہے۔ اسی طرح ہندوستان کا مشہور صوبہ ہے پنجاب، ہم مغربی پنجاب میں ہیں، وہ مشرقی پنجاب ہے۔ اس پنجاب کا ایک مشہور ضلع ہے گرداسپور، اور اس ضلع گرداسپور کا ایک قصبہ ہے قادیان۔ یہ شخص مرزا غلام احمد قادیانی اس قصبہ قادیان میں 1839 یا 1840 میں پیدا ہوا تھا۔ کیا ہم بھی یاد رہیں گی یہ باتیں؟ کب پیدا ہوا تھا؟ اب آپ نے میری باتوں کا جواب بھی دیتے چلنا ہے۔ کب پیدا ہوا مرزا قادیانی؟ 1839 یا 40 میں۔ خود اس نے یہ بات لکھی ہے، کہتا ہے کہ میں 1857 کی جنگ آزادی میں 15 یا 16 برس کا تھا، اس نے یہ لکھا ہے۔ تو اس حساب سے 1839 یا 40 اس کا سن پیدائش بنتا ہے۔ میرے محترم بھائیوں، اس کے ماں باپ نے اس کا نام رکھا تھا غلام احمد، اور چونکہ یہ قصبہ قادیان میں رہتا ہے اس لیے کیا کہلاتا ہے؟ قادیانی۔ اور بھائی، اس کے باپ کا نام تھا حکیم غلام مرتضیٰ۔ باپ کا نام یاد رہے گا؟ غلام مرتضیٰ، یہ نام تھا۔ اور ماں کا نام کیا تھا؟ چراغ بی بی۔ اور قوم تھی اس کی مغل برلاس۔ یہ باتیں آپ نے یاد رکھنی ہیں۔ پیدا کہاں ہوا؟ قادیان میں۔ اور اس کا نام غلام احمد، رہنے والا قادیان کا تھا اس لیے قادیانی کہتے ہیں۔ باپ کا نام کیا تھا؟ غلام مرتضیٰ۔ اور ماں جی کا نام؟ چراغ بی بی۔ اور قوم کیا تھی؟ مغر برلاس۔ یہ اس کی قوم تھی، قومیت تھی۔ میرے محترم بھائیوں، یہ پیدا ہوا، اور پیدا ہونے کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کہ پڑھے لکھے معاشرے میں اولاد کی تعلیم و تربیت کی طرف توجہ دی جاتی ہے۔ اس کا جو باپ تھا وہ حکیم تھا، وہ بھی پڑھا لکھا آدمی تھا، لیکن انگریزوں کا بہت بڑا نمک خوار تھا۔ 1857 کی جنگ آزادی میں اس نے انگریزوں کی بہت زبردست سپورٹ کی تھی، اور اس سپورٹ کے سلے میں اس کو انعامات سے نوازا گیا تھا۔ تو اس نے اس کی تعلیم و تربیت کا بندوبست کیا۔ مرزا خود لکھتا ہے، مرزا لکھتا ہے کہ میری تعلیم کے لیے ایک گھر پر نوکر رکھا گیا، اس کا نام تھا فضل احمد۔ میں نے اس سے کتابیں پڑھی، کچھ عرصے اس سے پڑھا، تو پھر ایک اور نوکر رکھا گیا اس سے اوپر کی کتابوں کے لیے، کا نام تھا فضل الہی۔ ان دو کے بارے میں اس نے نوکر کا لفظ استعمال کیا۔ اور اس کے بعد لکھتا ہے کہ مجھے مزید کتابوں کی، فنون کی پڑھنے کی ضرورت ہوئی، تو ایک اور استاد رکھے گئے، ان کا نام تھا گل علی شاہ۔ کہتے ہیں کچھ میں نے اپنے باپ سے بھی کتابیں پڑھی۔ اب یہاں پر دو باتیں آپ نے سمجھنی ہیں۔
آپ توجہ کریں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آئیں گی. دو باتیں سمجھنی ہیں. ایک یہ کہ اس باتوں سے یہ لگتا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نہایت غیر مہذب غیر شائستہ انسان تھا. غیر مہذب غیر شائستہ یعنی اس کے اندر تہذیب نام کی کوئی چیز نہیں تھی, شائستگی نہیں تھی. مہذب معاشرے میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی استاد کو نوکر کہے. کیوں بھائی ایسا ہوتا ہے؟ مجھے آواز سے ذرا نہیں ہوتا. کوئی اپنے استاد کو نوکر کہتا ہے؟ توبہ توبہ, استاد تو اعلیٰ درجے کا اس کا مربی ہوتا ہے اور روحانی باپ کا درجہ رکھتا ہے. استاد جو ہوتا ہے وہ روحانی باپ کا درجہ رکھتا ہے, تو استاد کو کوئی نوکر کہتا ہے؟ لیکن مرزا کی زبان دیکھیے, کہتا ہے میرے لیے نوکر رکھا. گویا شروع سے ہی اس کے اندر تہذیب اور شائستگی نام کو نہیں تھی. تو مرزائیوں سے کہتے ہیں خدا کے بندو دیکھو تو صحیح, کیا نبی کی یہ زبان ہوتی ہے کہ وہ اپنے استاد کو کیا کہے؟ نوکر کہے. استاد کا مقام تو بہت اونچا ہوتا ہے. آپ نے سنا ہوگا خلیفہ ہارون رشید جو تھے ان کا ایک بیٹا تھا مامون رشید. مامون رشید ان کے ایک استاد تھے امام اسمعی رحمہ اللہ. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ تشریف لائے تو وضو کی ضرورت ہوئی. مامون جو شہزادہ تھا برتن لے کر وضو کرانے کے لیے کھڑا ہوا, پیچھے سے ہارون رشید آ گئے. انہوں نے دیکھا کہ بیٹا وضو کرا رہا ہے, دیکھتے رہے. امام اسماعی وہ پانی ڈالتا رہا, امام اسماعی ہاتھ دھوتے رہے, چہرہ دھویا پاؤں دھوئے اور وضو ہو گیا. لیکن پاؤں کے دھوتے وقت جب ہارون نے یہ دیکھا کہ میرا بیٹا صرف پانی ڈال رہا ہے تو ان کو غصہ آ گیا. کہنے لگے یہ تم نے ادب سیکھا ہے؟ ادب کا تقاضا تو یہ تھا کہ پاؤں بھی تم دھلاتے, ایک ہاتھ سے پانی ڈالتے اور ایک ہاتھ سے استاد کے پاؤں ملتے. یہ استاد کا ادب تھا. تمہیں ابھی ادب نہیں آیا؟ یہ بادشاہ اور شہزادے کی گفتگو ہے. یہاں مرزا کیا کہہ رہے ہیں؟ اپنے استاد کو نوکر کہہ رہے ہیں. معلوم ہوا اس میں شروع سے ہی شائستگی اور تہذیب نہیں تھی, غیر مہذب انسان تھا. تو ایک بات یہ سمجھ گئے نا آپ, اچھی طرح سمجھ گئے. ایک بات اب یہ بھی سن لیجئے کہ اسی سے ہمیں یہ معلوم کر لینا چاہیے کہ مرزا نبی نہیں تھا, مرزا نبی نہ ہو سکتا تھا. کیوں؟ اللہ کا یہ دستور رہا ہے کہ اللہ کے جتنے بھی نبی اور رسول آئے ان کی تعلیم و تربیت براہ راست اللہ نے خود فرمائی. ان کا دنیا میں کوئی استاد نہیں, انسانوں میں اللہ نے کوئی استاد نہیں رکھا. اس لیے کہ دیکھو استاد بہرحال استاد ہوتا ہے اور اس کا مرتبہ ماننا پڑتا ہے اور استاد کے سامنے جھکنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ چیز گوارا نہیں تھی کہ اللہ کے نبی سے کسی کا مرتبہ بڑا ہو اور نبی کو کسی کے سامنے جھکنا پڑے. اللہ کو یہ گوارا نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کے استاد انسانوں کو بنایا ہی نہیں. اللہ خود ان کی تربیت فرماتے تھے بذریعہ جبریل امین. کیونکہ اللہ کی ذات تو وراء الورا ہے. اللہ تعالیٰ کو دیکھنا دنیا میں رہتے ہوئے انسان کے بس میں ہی نہیں ہے. اس واسطے اللہ تعالیٰ جبریل امین کے ذریعے سے تعلیم و تربیت فرماتے تھے. جبریل امین وحی لاتے تھے اور ان کی تربیت ہوتی تھی اور بہت اعلیٰ درجے کی تربیت ہوتی تھی کیونکہ اللہ تربیت فرماتے تھے. اور مرزا غلام احمد نے یہ لکھا ہے کہ میرے پاس بھی ایک فرشتہ آتا تھا اور اس کا نام تھا ٹیچی ٹیچی. کیا نام تھا اس کا؟
अब वो टीची टीची आकर उसको क्या सिखाता होगा, ऑल फॉल अल्लाह ही बेहतर जाने। तो भाई मिर्ज़ा की तालीम तो हुई इस तरह से, और फिर तालीम भी क्या हुई, अल्लाह के बंदे ने स्कूल पढ़ना शुरू किया, प्राइमरी में फ़ेल हुआ, मिडल में फ़ेल हुआ, फिर मुख्तारी का इम्तहान देने के लिए, एक डिप्लोमा होता था मुख्तारी, उसका इम्तहान देने के लिए सियालकोट आया, उसमें भी फेल हो गया। यानी कहीं कामयाबी उसके मुकद्दर में लिखी हुई नहीं थी। तो ऐसा शख्स कि जो दुनियावी तालीम में इस तरह फेल होता रहे, क्या वो नबी बनने के काबिल हो सकता है? जिसके उस्ताद इंसान हो, और मुसलमान तो मुसलमान, गैर मुस्लिम भी हो, जाहिर है ना, उस ज़माने में स्कूल तो पढ़ाते थे उनमें तो गैर मुस्लिम उस्ताद भी होते थे। तो फिर बताइए, ऐसा शख्स ये दावा करे कि मैं नबी हूँ, तो ये सजता है उसके मुंह पे दावा करना? इसलिए हम लानत भेजते हैं। बात समझ में आ रही है? तो मेरे मोहतरम भाइयों, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी 1839 या 40 में कहाँ पैदा हुआ? क़ादियान में। उसकी तालीम और तरबियत उसके बाप ने इन लोगों से करवाई, और था बहुत होशियार। इसी वजह से अंग्रेज़ ने उस पर बड़ी नज़र रखी हुई थी, होशियार था, पैंतरे बदलने जानता था, और पैंतरे बदलता था और अपने मतलब निकाला करता था। उस ज़माने में आपको पता है बरतानिया का सूरज तुलू हुआ हुआ था हिंदुस्तान पर, और ईसाई मिशनरियाँ और आला दर्जे के हिंदू ये अपनी दावत में लगे हुए थे, अपने मिशन में लगे हुए थे। तो मिर्ज़ा क़ादियानी ने शुरू में इनके साथ मुनाज़रे किए, पहले अपने आप को मुसलमान ही कहता रहा, मुसलमान ही जाहिर करता रहा, उसने इनके साथ मुकाबले किए, किताबें भी लिखी, और उन किताबों में उसने ऐलान किया कि भाई मुझे चंदा दो, मैं एक किताब लिख रहा हूँ जिसकी 50 जिल्दें लिखूँगा। वो थी बराहीन अहमदिया, कि मैं बराहीन अहमदिया के नाम से किताब लिखूँगा और उसके 50 जिल्दें होंगी। लोगों ने धड़ाधड़ चंदा दिया, जो उसके मानने वाले थे। भाई देखो, हमारे यहाँ तो लोगों का हाल ये है कि वो हर किसी के पीछे लग जाते हैं। यहाँ भी आपने देखा होगा कुछ नंग धड़ंग होते हैं, लोग उनके पीछे भी लग जाते हैं। ये नहीं सोचते कि इस बेचारे को तो अपने ही नहीं पता ये हमारा क्या करेगा, वो उसके पीछे भी लग जाते हैं, मजजूबों कलंदरों के पीछे लग जाते हैं, लंग धड़ंग के पीछे लग जाते हैं। हमारा एक भाई था, बेचारा अल्लाह गरीक रहमत करे, मजजूब था वो, साईं सा था। हम देखते थे कि लोग जनाब बैठे हुए और उनसे खुशगप्पियों में मसरूफ़ हैं, और वो ऑल फॉल जो कह दें वो कह दें, लो जी काम हो गया। और बड़ी उनकी खिदमत होती थी फिर इस हवाले से। तो इंसान का तो ये हाल है, उसके पीछे भी लग गए, उसके मुरीद भी बन गए, और उसने कहा भाई मुझे तो चंदा चाहिए, चंदा चाहिए। लोगों ने चंदा देना शुरू किया, एक किताब लिख दी, दूसरी जिल्द लिख दी, तीसरी लिख दी। अब तकाजा हुआ कि आपने कहा था 50 लिखेंगे, तो अभी तो ये 3 ही आई हैं। उसने चौथी भी लिख दी। तकाजा हुआ कि मिर्ज़ा साहब आपने तो कहा था 50 लिखूंगा, ये तो अभी 4 हुई हैं, एक और लिख दी, 5 हो गई। फिर तकाजा बढ़ा कुछ अरसे बाद कि मिर्ज़ा साहब 50 पूरी कर दीजिए। तो देखो, उसने कहा कि भाई देखो, 50 और 5 में एक सिफर का फ़र्क है, बस तुम 5 के साथ एक सिफर लगा दो, यही 50 के कायम मुकाम हो जाए। ये धोखा, धोखा है कि नहीं ये बताइए। तो जो धोखा दे वो नबी बन सकता है? इसका मतलब है कि वो शुरू से ही धोखेबाज था।
इन बातों को मैं कहता हूँ, देखो ये बातें साफ साफ है ना, समझ में आने वाली बातें, कोई मंतिकी फलसफी बातें तो नहीं है। हर आदमी चाहे समझ सकता है इन बातों को, और मिर्ज़ाइयों से भी हम कहते हैं कि इन बातों की तरफ गौर करो तो तुम्हें मिर्ज़ा की असलियत खुद समझ में आ जाएगी कि मिर्ज़ा क्या था। और आपको एक बात बता दूं कि ये जो मिर्ज़ाई मुबल्लिग हैं, ये अपने आवाम को मिर्ज़ा की किताबें नहीं देते, उन्हें वो पढ़ने के लिए कभी नहीं कहते। इन्हें पता है कि अगर ये पढ़ लेंगे तो ये मिर्ज़ा पर लानते भेजेंगे, इसलिए वो किताबें ही नहीं देते, हाथ ही नहीं लगाने देते। और अपने लेक्चर उनको सुनाए जाते हैं और उनको धोखा दिए जाते हैं और शुभे पेश किए जाते हैं, शुभात, यूँ है तो यूँ है और यूँ है तो यूँ है, जैसे जिक्र कर रहे थे यार भाई कि जी एक तरफ कहते हो कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, दूसरी तरफ कहते हो हज़रत ईसा आएंगे, तो अब उनको आखिरी नबी भी मानते हो, ईसा के बारे में कहते हो आएंगे, तो फिर ये तो बात ना रही कि हुज़ूर आखिरी नबी हैं, शुबा पैदा कर दिया। तो देखो इस तरह के शुबहात पर अल्हम्दुलिल्लाह हम तो रत्ती भर भी तवज्जो नहीं देते कि ये क्या हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं। और अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, हमारे कायद मोहतरम हज़रत मौलाना अल्लाह वसाया साहब दामत बरकातहुम को इतनी मोटी मोटी दो जिल्दें उन्होंने कादियानी शुबहात के जवाब में लिखी, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर दे। जितने इनके शुबे हो सकते थे एक एक का जवाब उन्होंने लिख दिया, अब तीन हो गई माशाल्लाह। चलो ये तो और अच्छा हो गया, तीन जिल्दें हो गई। हमें चाहिए कि हम ऐसी किताबें अपने हाँ रखें, ख़त्म नबूवत के यूनिट कायम करें, उस यूनिट में लाइब्रेरी बनाएं, लाइब्रेरी में हम दोनों किताबें, दोनों तरफ की किताबें लिखें रखें, अपने उलमा की भी जो मिर्ज़ा की तरदीद में लिखी गई हैं, और मिर्ज़ा की किताबें भी, कि हम अवामुन्नास को दिखा सकें कि देखो ये है ये है ये है। और हमारे भाइयों को चाहिए कि उनका मुताला करें, इंशाल्लाह आपको मालूम हो जाएगा कि ये किस कदर धोखेबाज इंसान था। तो देखो दीन के मामले में धोखा दिया, कहते मैं 50 किताबें लिखूंगा और लिखी कितनी 5, और क्या लिख दिया जी, एक सिफर गई तो फ़र्क है, वो 50 के साथ लगा लो बस। तो और 5 को 50 के गोया कायम मकाम समझो। अब आप बताएं कि कभी दुनिया में ऐसा हुआ है? तो ये इस तरह का धोखेबाज था, क्योंकि हुजूर की पेशीन गोई थी जो 30 आएंगे कज़्ज़ाबून दज्जालून, वो बड़े ही झूठे होंगे। कज़्ज़ाब हमारी अरबी में मुबालगे का सीगा है, जिसका काम ही झूठ बोलना हो वो है कज़्ज़ाब, और जिसका काम ही दजलो फरेब और धोखा दही हो उसको कहते हैं दज्जाल। एक बड़ा दज्जाल आएगा, वो ऐसे बड़े बड़े धोखे देगा कि अलमान वल हफीज़ इंसान की काया पलट होके रह जाएगी, पता नहीं कितने इंसान गुमराही का शिकार हो जाएंगे, वो ऐसे धोखे देगा। तो इसने भी यूं ही धोखे दिए। अब देखिए हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बहुत सी पेशीन गोइयाँ की हुई हैं, बहुत सी बातें आपने बता रखी हैं, मिर्ज़ा ने उन पेशीन गोइयों को पढ़ा और अपने ऊपर फिट करना शुरू कर दिया कि इससे मुराद मैं हूँ। देखिए एक आपको ये बताऊँ कि मिर्ज़ा का पहला दावा यह था कि मैं मुल्हम मिन अल्लाह हूँ, मुझ पर इल्हाम होता है। ये उसने कहाँ से लिया? हदीस में आता है हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया पिछली उम्मतों में मुहद्दस हुआ करते थे, यानी मुल्हम मिन अल्लाह हुआ करते थे, जिन पर अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है। देखो इंसान के दिल में जो बात अल्लाह की तरफ से आए उसको कहते हैं इल्हाम, और जो बात शैतान की तरफ से आए उसको कहते हैं वसवसा और ख्याल। ये बात जहन में रखिएगा, जो अल्लाह की तरफ से दिल में आती है वो क्या होता है? इल्हाम, और जो शैतान की तरफ से आती है बात
وہ وسوسہ ہوتا ہے اور وہ خیالات ہوتے ہیں, پریشان خیالات. تو حضور نے فرمایا گزشتہ اقوام میں ایسا ہوتا تھا کہ ملہم من اللہ لوگ ہوا کرتے تھے, اب بھی اگر کوئی میری امت میں ہے تو وہ کون ہے؟ عمر. اگر میری امت میں کوئی ایسا شخص ہے تو وہ کون ہے؟ وہ عمر ہے. حضرت عمر کے بارے میں حضور نے یہ فرمایا. مرزا نے وہاں سے یہ بات لے لی اور کہا جی میں بھی ملہم من اللہ ہوں, مجھ پر کیا ہوتا ہے؟ وہ ملہم من اللہ نہیں تھا, وہ تو ملہم من الشیطان تھا. میں نے بتا دیا اس پہ تو ٹیچی ٹیچی آتا تھا. اب آپ دیکھیں کہ ہمارا دین تو سارا آیا عربی میں اور عربی میں ٹے ہے ہی نہیں, تو اس کو ٹیچی نظر آیا. کیوں جی, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس کے فرشتے کا نام کیا تھا؟ وہ کوئی شیطان ہی ہوگا جو اس پر آتا ہوگا اور اس کو آ کر اپنے الہامات بتاتا ہوگا, اپنے یعنی خیالات اور وساوس سے اس کو دوچار کرتا ہوگا. تو اس نے ایک تو یہ بات لے لی اور کہہ دیا جی میں, مجھے بھی الہام ہوتا ہے. الہام قطعاً ایسے شخص کو نہیں ہوتا, یہ دھوکہ تھا, یہ پریشان خیالات اور وساوس تھے. اور اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ ہسٹیریا کا مریض تھا. پتہ نہیں کتنی بیماریاں لگی ہوئی تھیں, وہ ہسٹیریا کا مریض تھا. ہسٹیریا کے مرض میں ایسا ہوتا ہے کہ دل سے بخارات اٹھتے ہیں اور دماغ کی طرف چڑھتے ہیں, اور جب دماغ کی طرف چڑھتے ہیں تو آدمی کو اپنی ہوش نہیں رہتی, وہ اول فول منہ سے نکالتا رہتا ہے. تو یہ جناب, میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ وہ اول فول نکالا کرتا تھا اور اس کے ماننے والے جی یہ وہی آ رہی ہے جی, اور الہام ہو رہا ہے جی, اور یوں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سمجھ کی توفیق دے. پھر اس نے حدیث پاک میں ایک حدیث یہ بھی پڑھی, حضور علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ یبعث لہذہ الامہ علی رأس کل مئۃ سنۃ من یجدد لہا دینہا, او کما قال علیہ السلام, کہ اللہ تعالیٰ ہر صدی کے شروع میں دین کی تجدید کے لیے اس امت میں ایک فرد کھڑا کرتے ہیں, ایک انسان کو پیدا کرتے ہیں جو امت کے لیے دین کی کیا کرتا ہے؟ تجدید کرتا ہے. ہم اس شخص کو کیا کہتے ہیں؟ مجدد. جو دین کی تجدید کرتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ مجدد. جیسے دیکھو ہمارے حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ تھے, یہ گیارہویں صدی کے مجدد تھے. حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ, اصل نام ان کا تھا شیخ احمد, شیخ احمد نام تھا اور سرہند شریف کے رہنے والے تھے, تو شیخ احمد سرہندی کہا جاتا تھا. لیکن تجدیدی کارنامے انجام دیے تو پوری امت نے ان کو لقب کیا دیا؟ مجدد الف ثانی, یعنی دوسرا ہزار جو شروع ہوا ہے اور وہ گیارہویں صدی بن رہی ہے, آپ اس کے مجدد. بارہویں صدی کے حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ مجدد ہوئے, اور تیرہویں صدی کے حضرت سید احمد شہید اور حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمہم اللہ, یہ مجدد ہوئے. چودھویں صدی میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اکابر کی پوری ایک جماعت تجدید و احیاء دین کے لیے کھڑی کر دی, ان میں سے ہر ایک اپنے شعبے کا مجدد تھا ہمارے اکابر میں سے. اللہ ان کی مساعی کو قبول فرمائے. اب مرزا نے یہ حدیث پڑھ لی اور دعویٰ کر دیا جی میں بھی مجدد ہوں. کیا دعویٰ کیا؟ کہ میں بھی مجدد. اب مجدد کی تو جناب شان ہی اور ہوتی ہے. مجدد تو کسی سے ڈرتا نہیں, کسی سے دبتا نہیں, اور مجدد تو حق اور باطل میں امتیاز کرتا ہے, سنت اور بدعات میں نکھار پیدا کرتا ہے, اور وہ تو جہاد کرتا ہے. مرزا قادیانی نے کیا کیا ہمیں مرزائی بتائیں, سوائے اس کے کہ وہ دنیا میں خلط ملد کرتا رہا, عقائد میں خلط ملد کرتا رہا, اور حق کو باطل کے ساتھ ملاتا رہا, حق کو رونتا رہا, اور جھوٹے جھوٹے دعوے کرتا رہا. بلا مجدد کی یہ شان ہوتی ہے. اس نے کون سا جہاد کیا؟ حضرت مجدد الف ثانی کو تو دیکھیے آپ کہ وہ تو اس زمانے کے بادشاہوں سے بھیڑ گئے, اور جہانگیر کو بالآخر
قید کرنا پڑا قلعہ گوالیار میں حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ کو، انہوں نے تو کوئی پرواہ نہیں کی، مرزا نے تو کبھی تھانے کا منہ بھی نہیں دیکھا ہوگا، حضرت مجدد صاحب قلعے میں قید ہو رہے ہیں۔ پھر حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ کی روحانیت کو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں کیسی روحانیت پیدا کی تھی۔ ایک کتاب ہے، اس کتاب میں میں نے یہ خود پڑھا کہ حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ، یہ تو نقشبندی سلسلے کے بزرگ تھے، ان کے پاس چشتی سلسلے کے ایک بزرگ آئے اور انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کے شیخ حضرت خواجہ باقی باللہ جو تھے، انہوں نے اپنے سارے مریدوں کو آپ کے حوالے کر دیا، ان کی تربیت آپ کے ذمے کر دی اور خود وہ اللہ کے حضور میں چلے گئے۔ اب میں آیا ہوں آپ کے پاس کہ کچھ فیض مجھ کو بھی عطا کیجیے۔ یہ باتیں کیں اور یہ باتیں کر کر کچھ انہوں نے زمین پر پڑ کر پھونکا تو ایسے لگنے لگا کہ جیسے زلزلہ آ گیا، زمین ہلنی شروع ہو گئی، زلزلہ آنے لگا۔ حضرت مجدد الفیصانی رحمۃ اللہ علیہ سمجھ گئے، انہوں نے خادم سے کہا دیکھو وہ جو الماری میں میری مسواک رکھی ہوئی ہے وہ اٹھا کے لایا۔ خادم مسواک اٹھا کے لایا، زمین پہ ماری اور کہا کہ زمین کیوں ہلتی ہے، فوراً ہلنا بند ہو گیا، ختم ہو گیا۔ پھر حضرت مجدد الفیصانی رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ فقیر کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی ہے کہ اگر قبرستان جا کر مردوں سے کہہ دے کہ اللہ کے حکم پر کھڑے ہو جاؤ تو مجھے یقین ہے کہ سارے مردے زندہ ہو کے کھڑے ہو جائیں گے، اگر فقیر جا کر یہ کہہ دے۔ لیکن چشتی صاحب یاد رکھو، تمہاری یہ کرامت کہ زمین تم نے ہلتی دکھا دی اور میں اپنی یہ کرامت دکھاؤں کہ سارے مردوں کو زندہ کر دوں، ان سے بڑھ کر کرامت یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق ہم مسواک کر لیں۔ یہ حضرت مجدد الفیصانی تھے جنہیں اتنی سنتوں کی پاسداری تھی اور اس قدر خیال رکھتے تھے، یہ تو اللہ جانے اس نے کس قدر خلط ملد کیا، قرآن کے معنی میں تحریف کی، حدیث کے معنی میں تحریف کی، خود حدیثوں میں تحریف کی۔ اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھے۔ بھائی ایسا شخص مجدد ہو سکتا ہے؟ بولیے، مرزا ملہم ہو سکتا ہے؟ مجدد ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ اب جناب، اور انہوں نے جناب دعوے شروع کیے، حدیثیں پڑھیں تو حدیثوں میں ان کو یہ ملا کہ حضور نے فرمایا قیامت سے پہلے مہدی آئیں گے، مہدی آئیں گے جو امت کی رہنمائی کریں گے۔ امام مہدی جو ہوں گے وہ بھی اپنے زمانے کے بہت بڑے مجدد ہوں گے اور بہت بڑے مصلح ہوں گے اور امت کی، دین کی تجدید کریں گے اور امت کو دین کی طرف لگائیں گے، حضرت امام مہدی۔ پھر دیکھو، ہر کوئی دعویٰ کر سکتا تھا کہ میں مہدی ہوں، اس لیے حضور علیہ السلام نے ان کی نشانیاں ہمیں بتا دی، حضور علیہ السلام نے ان کی نشانیاں بتائیں، نام تک بتایا، ان کا نام، ان کے والد کا نام یہ بھی بتایا حضور نے، اور بھی بہت سی ان کی نشانیاں بتائیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا ان کا نام کیا ہوگا؟ محمد۔ بولو بھائی، امام مہدی کا نام کیا ہوگا؟ محمد۔ اور ان کے والد کا نام کیا ہوگا؟ عبداللہ۔ اور حدیثوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ان کی والدہ کا نام کیا ہوگا؟ آمنہ۔ اور حضور نے یہ بھی بتلایا کہ وہ مدینہ پاک میں پیدا ہوں گے۔ کہاں پیدا ہوں گے؟ اور ہجرت کر کے کہاں جائیں گے؟ مکہ مکرمہ۔ اور ان کی جائے اقتدار، جائے حکومت وہ ہوگی ملک شام۔ اور حضور نے فرمایا کہ ان کی آنکھیں بڑی بڑی روشن ہوں گی، وہ ناک ان کی اونچی ہوگی، قد کاٹ کے ہوں گے، اور جب وہ آئیں گے تو برکتوں ہی برکتوں کا ظہور ہوگا، برکتوں کا ظہور ہوگا، اتنی فراوانی ہو جائے گی کہ اگر کوئی شخص اپنی دولت لے کر نکلے گا کہ کوئی زکوٰۃ لینے والا ہو تو میں دے دوں، تو زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ملے گا۔
یہ حضور علیہ السلام نے ان کی نشانیاں بتائیں. اب میں آپ سے پوچھوں گا کہ حضور نے تو مہدی کی نشانیاں یہ بتائی تھیں. مرزا کہتا ہے میں بھی مہدی ہوں. مرزائیوں سے یہ باتیں پوچھیں کہ حضور نے مہدی کا نام کیا بتایا؟ بولیے. اور اس کا نام کیا ہے مرزا کا؟ تو بھائی غلام احمد. وہ محمد مہدی کیسے ہو سکتا ہے؟ نام بدلیں تو پھر جوتے لگتے ہیں کہ نہیں؟ وہ اپنا نام بدل, وہ تو محمد نہیں ہے. وہ کون ہے؟ غلام احمد ہے. اور بتائیے حضرت امام مہدی کے والد کا نام حضور نے کیا بتایا؟ تو ان کے ابا جی کا نام کیا تھا؟ اور ان کی والدہ کا نام؟ اور ان کی اماں کا نام؟ آپ بتائیے. چراغ بی بی. تو یہ مرزا صاحب یہ بن سکتے ہیں مہدی؟ پھر حضور نے فرمایا وہ کہاں پیدا ہوں گے؟ مدینہ میں. اور ہجرت کر کے کہاں جائیں گے؟ اور مرزا نے کبھی خواب میں بھی مکہ مدینہ نہیں دیکھا, خواب میں بھی نہیں دیکھا. آدمی اگر ویسے نہ جائے تو خواب میں پہنچ جاتا ہے, لیکن اس کو خواب میں بھی اللہ کیوں دکھاتے اپنے نبی کا دربار, اس کو اپنا دربار اس کو کیوں دکھاتے ایسے کذاب دجال کو؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھروں کو محفوظ رکھا کہ یہ وہاں نہ آئے. تو میرے محترم بھائیوں, تو حضور نبی علیہ السلام کہاں پیدا ہوئے؟ ان وہ امام مہدی کہاں پیدا ہوں گے؟ مدینہ میں. ہجرت کر کے کہاں جائیں گے؟ مکے میں. اور مرزا غلام احمد قادیانی کہاں پیدا ہو رہا ہے؟ قادیان میں. قادیان میں پیدا ہو رہا ہے. حضور نے فرمایا تھا کہ ان کی آنکھیں بڑی بڑی اور روشن ہوں گی, اور مرزا یک چشم ہیں, یک چشم ہیں. اور ان کو دیکھ کر تو انسان کو ایمان کی قوت ملے گی, اور مرزا کو دیکھ کر بچے ڈرتے ہیں. اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھے. مرزائیوں سے کہتا ہوں خدا کا خوف کرو, دیکھو تو صحیح طرح کس کو تم نبی ماننے لگ گئے ہو. اور وہ تو آئیں گے جہاد کریں گے. مرزا نے کون سا جہاد کیا؟ اتنے تو جہاد کیا کرنا تھا, وہ تو انگریز نے اس کو اس لیے کھڑا کیا تھا کہ وہ جہاد کے منسوخیت کا فتویٰ دے کہ اب جہاد ختم ہو چکا ہے, کیونکہ مسلمان اقوام انگریز کے خلاف لڑ رہی تھیں. تو اس نے کہا ایک ہی ذریعہ ہے کہ جہاد کے منسوخیت کا فتویٰ دلواؤ. مرزا کو اس کے لیے کھڑا کر دیا انہوں نے. تو وہ تو مہدی نہیں ہو سکتا. کیسے کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں؟ ان باتوں کو آپ سمجھیے اور ذہن میں رکھیے, اور ان باتوں ہی کے ذریعے سے ان کو دعوت دیجئے ایمان کی کہ ان باتوں پر خدا کے لیے غور کرو. یہ کس قدر جھوٹ بول رہا ہے, کس قدر غلط بیانی کر رہا ہے کہ میں مہدی ہوں. مہدی والی تو کوئی بات اس میں ہے ہی نہیں, دور دور بھی نہیں ہے. آگے جناب چلے تو اور دعویٰ کر دیا, جی میں مسیح موعود ہوں. مسیح موعود. حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا ہے. تو ہمارا عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر. کیوں بھائی, آپ کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ نہیں؟ وہ قرب قیامت میں آئیں گے. وہ کیوں آئیں گے؟ دجال کو قتل کرنے آئیں گے, بڑے دجال کو, بڑے دجال کو قتل کرنے آئیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. تو یہودی ان کے مخالف تھے اور ان کو تکلیف پہنچانا چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بحفاظت تمام آسمانوں پر بلا لیا. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر ہیں. اب یہ پھر یہاں شبہات پیدا کرنے لگتے ہیں, جی وہاں کھاتے ہوں گے, کھانے کو انہیں کیا ملتا ہوگا, پھر ان کو پیشاب پخانے کی حاجت ہوتی ہوگی تو کہاں جاتے ہوں گے. تو میں نے ایک سے کہا تھا کہ یار بات سنو, یہ کون سا سن جا رہا ہے عیسوی؟ کیوں جی بھائی مسعود, کون سا سن جا رہا ہے؟ 2019
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو گویا کتنے سال ہوئے ہیں؟ 2019، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ نے 2000 برس پہلے حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ اٹھایا، اور اللہ قرآن میں کہتے ہیں ہمارے ہاں کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے. وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، ہمارے ہاں تمہارے دنوں کے حساب سے 1 سال، وہ ایک دن 1000 سال کے برابر ہے. تو بھائی ابھی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پہ گئے ہوئے 2 دن ہوئے. کتنے دن ہوئے؟ وہاں کے 2 دن. وہاں بندہ 2 دن نہ کھائے تو کیا ہو جائے گا؟ کیوں بھائی؟ اور پھر بھائی نبیوں کو تو اللہ روحانی غذا دیتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسلسل روزے رکھتے تھے، تو صحابہ اکرام نے بھی اجازت چاہی کہ ہم بھی بغیر سحری کھائے اور افطاری کھائے مسلسل روزہ رکھنا چاہتے ہیں. فرمایا نہیں. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو رکھتے ہیں. فرمایا لستو کا حدیکم، دیکھو میں تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تمہاری طرح نہیں. میرا معاملہ اور ہے، تمہارا معاملہ اور ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی تو دوا و غذا کا معاملہ الگ رکھتے ہیں. بہرحال میرے محترم بھائیوں، اس طرح کے شبہات یہ پیش کر کر عوام الناس کو خراب کرتے ہیں. تو میں نے بتا دیا ان کے شبہات کے جواب میں کون سی کتاب ہے، قادیانی شبہات، جو حضرت مولانا اللہ وسائے صاحب دامت برکاتہم نے لکھی ہے. وہ آپ نے لینی ہے، پڑھنی ہے، پاس رکھنا ہے اسے. تو بھائی حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا کہ قرب قیامت میں آسمان سے حضرت عیسیٰ دنیا میں تشریف لائیں گے. اس کے متعلق 150 احادیث مبارکہ موجود ہیں. اللہ تعالی ہمارے بزرگوں کو جزائے خیر دے. حضرت علامہ انور شاہ صاحب کشمیری خاتم المحدثین ہیں، انہوں نے ان 150 حدیثوں کو ایک کتاب میں جمع کر دیا جس کا نام عربی میں التصریح بما تواتر فی نزول المسیح، یہ نام ہے. اس کا ترجمہ بھی اب ملتا ہے، ہمیں چاہیے کہ وہ بھی لیں. اب دیکھو جی 150 حدیثیں ہیں، آپ بتائیے حدیثیں جو ہیں ہمیں ماننی چاہیے کہ نہیں. اب لوگوں کو بہکانے کے لیے جی قرآن سے دکھاؤ، قرآن سے دکھاؤ، قرآن سے دکھاؤ جی حضرت عیسیٰ جو ہے وہ زندہ ہیں اور وہ دنیا میں آئیں گے، ہم دکھاتے ہیں وہ فوت ہو گئے. ایک مبلغ تھا ان کا، مرزائیوں کا، اور خدا کی شان وہ تھا پلمبر. وہ پلمبر جناب ہم سے بحث کرنے آیا، مبلغ ہے بہت بڑا، وہ چھوٹے موٹے کے قابو میں نہ آئے. اب ہم سے بحث کرے، وہ کہہ دیا حضرت عیسیٰ فوت ہو گئے. میں نے کہا بھئی وہ زندہ ہیں یا فوت ہو گئے تمہیں کیا بحث، تم عیسائی ہو، عیسائیوں کو بحث ہونی چاہیے کہ وہ زندہ ہیں یا نہیں ہیں، تم تو مرزائی ہو، مرزا کے بارے میں بات کرو. نہیں جی، وہ سنیوں کا عقیدہ ہے وہ زندہ ہے اور ہم کہتے ہیں فوت ہو گئے. میں نے کہا اچھا چلو مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے جی فوت ہو گئے، لیکن یہ تو تمہارے عقیدے کے بھی خلاف ہے حضرت عیسیٰ کا فوت ہونا. بتاؤ اگر حضرت عیسیٰ فوت ہو گئے تو مرزا کہتا ہے میں مسیح موعود ہوں، جس مسیح کے آنے کا وعدہ کیا گیا ہے میں وہی ہوں. اب بتاؤ کیا مرزا قبر سے نکل کے آ گیا؟ وہ تو بہت ہو گئے تمہارے عقیدے کے مطابق. جب تمہارے عقیدے کے مطابق فوت ہو گئے تو مرزا کہاں سے آ گیا؟ کیا قبر سے نکل گیا؟ نہیں نہیں آپ تو دیکھیں یوں کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ کیا بات ہوئی بھائی، سیدھی سیدھی سی بات ہے، میری بات کا جواب دو. لیکن وہ اتنا پڑھا لکھا تھوڑی تھا، بس اس نے رٹی ہوئی تھیں باتیں، جو ان کو قادیانوں نے رٹا دیں وہ رٹی ہوئی تھیں، اور وہ پکا تھا اس میں، اپنی جگہ سے ہلتا نہیں تھا. ہمارے لوگ ہل جاتے ہیں. بہرحال اللہ کا شکر ہے، میں تو وہ بھی لے گیا تھا اپنی کتاب، الحمدللہ اس میں ساری مرزا کی باتیں لکھی ہوئی تھیں. میں نے سنائی کہ دیکھو مرزا یہ، مرزا یہ، مرزا یہ، اور تم اس کو نبی مانتے ہو، اس کی زبان یوں تھی، یہ تو یہ کرتا تھا. کہتا ہے جی یہ تو باتیں ایسی ہیں، میں ان کا جواب لاؤں گا. پتہ نہیں کتنے سال گزر گئے، نہ آنا تھا نہ آیا. بہت سارے ہمارے پاس پہلے مدرسے میں آتے تھے مرزائی، اسکول و کالج کے پڑھے ہوئے لڑکے بھی آتے تھے،
اب نہیں آتے, پتہ نہیں کیا ہو گیا, اب نہیں آتے. اچھا تو بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دنیا میں آنا ہے, وہ جب آئیں گے تو دجال کو قتل کریں گے, اور وہ آئیں گے تو خنزیر کو قتل کریں گے, اور کافروں پر عائد ہونے والا جزیہ ختم کر دیں گے. ان کے زمانے میں روئے زمین پر ایک بھی کافر نہیں ہوگا. اب آپ بتائیں کہ مرزا کہتا ہے میں مسیح موعود ہوں, اس کے زمانے میں سارا ہندوستان ہندوؤں سے بھرا پڑا, جناب برطانیہ امریکہ عیسائیوں سے بھرے پڑے, اسرائیل جو ہے یہودیوں سے بھرا پڑا ہے. حضرت عیسیٰ کے زمانے میں ہمارے نبی نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم ایک بھی کافر روئے زمین پہ نہیں رہے گا, اور مرزا کے زمانے میں جناب کافروں کی بہتات ہے. یہ کیسا مسیح موعود ہو گیا بھائی, میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ بھی کیا تھا؟ جھوٹ, جھوٹا دعویٰ. اور میں نے بھائی کئی دفعہ یہ بچوں سے سوال کیا, ہاں بھائی بتاؤ مرزا کی ماں کا نام کیا تھا اور حضرت عیسیٰ کی والدہ کا نام حضرت مریم تھا, اور مرزا کے باپ کا کیا نام تھا اور حضرت عیسیٰ کے والد کا نام کیا تھا؟ کیوں بھائی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے والد کا کوئی نام تھا؟ وہ تو بن باپ پیدا ہوئے تھے, وہ کہہ رہا ہے میں مسیح موعود ہوں. بتائیے, وہ تو بن باپ پیدا ہوئے, اس کی تو ماں کا نام بھی ہے باپ کا نام بھی ہے, یہ کہاں سے مسیح موعود ہو گیا بھائی؟ میرے محترم بھائیو میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں کہ نہیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے چٹکلے بھی ہیں, اگر یاد کر لیں تو انشاءاللہ مرزائی آپ سے بات نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ تعالی. اگر آپ ڈٹ گئے اور آپ ایسے ڈٹے, ہماری فارسی کی مثال ہے جبل گردر نہ جنبت گل محمد, زمین جنبت بجنبت نہ جنبت گل محمد, گل محمد نہیں ہلے گا, زمین اپنی جگہ سے ہل جائے. آپ نے نہیں ہلنا, آپ کا عقیدہ تو لوہے کی لٹ ہونی چاہیے, پہاڑوں کی طرح مضبوط ہونا چاہیے آپ کا عقیدہ. مرزا نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بہت ہی برے برے کلمات اور بہت ہی بری بری باتیں, بلکہ گالیاں تک لکھیں. میں تو کہتا ہوں یہ امریکہ برطانیہ کیسے بے غیرت لوگ ہیں کہ آخر یہ حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں, عیسائی کہلاتے ہیں, اور مرزا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کلمات لکھ رہا ہے. میں زبان پہ نہیں لا سکتا, میری زبان گوارا نہیں کرتی, کتابوں میں پڑھ لیں. حضرت عیسیٰ کی والدہ کے بارے میں, ان کی نانی کے بارے میں, وہ کلمات ایک بازاری آدمی بھی نہیں لکھ سکتا, وہ کلمات جو اس ظالم نے لکھے. بغیرت ہیں یہ کہ ایسے شخص کو پال رہے اور ایسے شخص کی حفاظت میں لگے ہوئے ہیں. عجیب بات ہے میرے محترم بھائیوں, دعویٰ کر رہا ہے میں مسیح موعود ہوں. جب ہم نے یہ باتیں کی, قوم نے کہا کہ تم کیسے مسیح ہو گئے, تو بات بنانے کے لیے ایک لفظ بڑھا دیا کہ جی میں مسیلے مسیح موعود ہوں, بیعینی وہ نہیں ہوں, ان کی طرح کا ہوں. میں کہتا ہوں تم ان کی طرح کے کیا, ان کی جوتے کی خاک بھی نہیں ہو سکتے. تمہارا کیا کہ تم مسیلے مسیح موعود ہو جاؤ, کچھ بھی نہیں, سب جھوٹ. تو میرے محترم بھائیوں, ایک یہ تھے مدعی نبوت جن کا مقابلہ ہمارے علماء نے کیا اور ان کے خلاف تحریک چلائی. جب سے انہوں نے دعویٰ کیا اسی وقت سے ان کے خلاف تحریک چلنی شروع ہو گئی, اور تحریک چلتے چلتے پھر 1974 میں وہ تحریک انجام کو پہنچی. 1977 میں پورے ہمارے ملک کے اندر خیبر سے لے کر کراچی تک سارے مسلمان یکجان ہو گئے تھے کہ ان کو ہم نے غیر مسلم اقلیت قرار دلوانا ہے, اور ایسے ہی نہیں دلوایا. اسمبلی کے اندر قرارداد پیش کی گئی, پھر وہاں پر مرزا ناصر کو بلایا گیا,
علماء کو بلایا گیا, کئی دن بحثیں ہوتی رہیں, اور بحثوں کے نتیجے میں جب معاملہ سامنے آیا تو سارے متفق ہو گئے اس بات پر کہ یہ مسلمان نہیں ہو سکتے, یہ مسلمان نہیں. اور بالاتفاق سب نے فیصلہ دیا کہ یہ کیا ہیں, غیر مسلم, کافر ہیں. اور پھر یہ فیصلہ ہمارے وزیر اعظم جو اس وقت کے تھے, جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب, ان کو یہ فیصلہ لکھنا پڑا. میرے محترم بھائیوں, تحریک چلی نہایت مضبوط اور مربوط انداز میں, متحد ہو کر. آج بھی اگر ہم متحد ہوں گے اور ہم یکجان ہو جائیں گے اور اسی انداز میں چلیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ پنپ نہیں سکیں گے, یہ پھل پھول نہیں سکیں گے, چاہے ان کی حکومتیں سپورٹ کرتی رہیں, چاہے ان کی امداد کرتی رہیں. انشاءاللہ آپ لوگ اگر متحد اور متفق رہے تو پھر انشاءاللہ تعالی یہ کچھ نہیں کر سکیں گے. ضرورت ہے اس امر کی, ضرورت ہے اس امر کی کہ ہم اپنے آپ کو متحد بنا لیں اور کمر بستہ ہو جائیں اس پر کہ ہم نے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ, ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے محنت کرنی ہے. کیوں بھائی, تیار ہیں اس کے لیے؟ یونٹ بنانا ہے, جگہ جگہ یونٹ بنانا ہے. اور دیکھو ہماری جماعت, یاد رکھنا, آپ نے نام سنا ہوگا حضرت سید نفیس شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا, دیکھا بھی ہوگا, ہمارے مدرسے جامع مدنیہ کے سامنے رہتے تھے. اور اتفاق ہے کہ یہی دن ان کی وفات کا ہے, آج ان کی یوم وفات ہے. لیکن ہم یوم وفات نہیں منایا کرتے بھائی, سیدھی سی بات ہے, ہم برسیاں منانے کے قائل نہیں ہیں, اس لیے کسی کو بھی یاد نہیں ہے. اتفاق سے میرے دماغ میں آیا کہ آج ہی حضرت کی وفات ہوئی تھی, اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. میں بیٹھا ہوا تھا, حضرت پلنگ پہ تھے اور حضرت مولانا اللہ وسائے صاحب سامنے کرسی پر تھے. حضرت شاہ صاحب مولانا اللہ وسائے سے مخاطب ہو کر بار بار فرما رہے تھے, مولانا ہماری جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ہے. مولانا پھر سن لیں, ہماری جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ہے. تین دفعہ یہ کہلوایا حضرت نے. تو ہماری جماعت جو ختم نبوت کے تحفظ, ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے لگی ہوئی ہے, یہ جماعت کون سی ہے؟ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت. اس کے ممبر بنے, اس کی دعوت دیں, اور جگہ جگہ یونٹ قائم کریں, اور لائبریریاں بنائیں جس میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ دونوں طرح کے لٹریچر رکھیں. انشاءاللہ تعالی تھوڑا سا بھی آپ ختم نبوت کا کام کریں گے تو ہمارے بزرگوں نے کہہ دیا ہے کہ انشاءاللہ حضور علیہ السلام کی شفاعت کے مستحق بن جائیں گے. حضور علیہ السلام انشاءاللہ ہماری شفاعت کریں گے. بس میں انہی باتوں پر ختم کرتا ہوں, اور آپ سے میری یہی گزارش ہے کہ ان باتوں کو سمجھیں, ان کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی لطائف ہیں اور یہ باتیں اس طرح کی ہیں بس. نہیں نہیں, یہ باتیں آپ کو ہزاروں کتابوں سے چن کر پیش کی جاتی ہیں, علماء محنتیں کرتے ہیں, آپ کو آ کر بتاتے ہیں. آپ ان باتوں کو سمجھیں, ان باتوں کو لیں, اور ان باتوں کو آگے پھیلائیں. باقی مرزائیوں سے ہم کہتے ہیں کہ دیکھو ہم تو تمہارے خیر خواہ ہیں, ان باتوں کو سمجھو, ہمارے پاس آؤ, ہماری تمہاری اس حوالے سے کوئی دشمنی نہیں کہ تم بھی انسان ہو ہم بھی انسان ہیں. دشمنی ہماری جب پڑتی ہے جب تم ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے شخص کو نبی مانتے ہو. جب آؤ ہمارے پاس, سمجھو, اپنے شبہات پیش کرو, ہم انشاءاللہ حل کریں گے اور تمہیں بتائیں گے کہ یہ شخص تو اس طرح کا تھا. ایسا شخص معمولی درجے کا انسان کہلانے کا بھی مستحق نہیں ہے. یقین کیجئے, ابھی میں نے مرزا کی ہسٹری نہیں آپ کو سنائی, صرف اس کے چند دعوے آپ کو بتائیں گے. یہ ایسا تھا کہ جھوٹ بولنا اس کا مزاج تھا,
غیر مہذب غیر شائستہ زبان تھی، جھوٹ بولنے کا عادی تھا، جھوٹے جھوٹے دعوے کرتا تھا، اور ایسے جھوٹے کہ میں نے آپ کو سمجھایا، دیکھو کیا کہہ رہا ہے اور ادھر کیا ہے۔ ابھی تو اس کی اگر ہسٹری ہم سنائیں اور جو کچھ اس نے لکھا ہے وہ بتائیں تو آپ کی عقلیں دنگ رہ جائیں کہ یہ ایسا انسان تھا۔ اس لیے ان باتوں کو سمجھنے کے لیے ان کورسز میں بھی شریک ہوں خوب خوب، اور اپنے ساتھیوں کو بلائیں، دعوت دیں کہ آؤ ان کورسز میں شریک ہو کر ان باتوں کو سنو اور سمجھو تاکہ ہمارے ایمان بچ سکیں۔ میرے بھائی، فتنوں کا دور ہے، ایمان کے ڈاکو ہر طرف پھر رہے ہیں، ہم نے اپنے ایمان کو بچانا ہے، اور ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں سوائے ایمان کے۔ اگر وہ خدا نخواستہ چھن گیا تو ہم اللہ کے یہاں کیا لے جائیں۔ تو بس میں انہی باتوں پر ختم کرتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں سمجھ کی اور عمل کی توفیق دے۔ بھائی طارق صاحب اور عمران بھٹی صاحب اس علاقے کے ذمہ دار ہیں، مولانا طارق صاحب اور عمران بھٹی صاحب، یہ مولانا طارق صاحب بیٹھے ہوئے اور عمران بھٹی صاحب بیٹھے ہوئے، یہ اس علاقے کے ذمہ دار ہیں، جو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے، اب ان کی ذمہ داری ہے کہ یہاں پر جوانوں کو اکٹھا کیا کریں، یہاں پر یونٹ بنا کر یہاں لائبریری قائم کریں اور ختم نبوت کے کام کو سنبھالیں، اور جس کو رابطہ کرنا ہو ہمارے ان بزرگوں سے رابطہ کرنا، دعا کر لیجیے۔ یہ مجھے بتا دیں آپ کو کوئی سمجھ بھی آیا کہ نہیں آیا، کچھ سمجھ میں آ گیا؟ اگر سمجھ میں آ گیا تو میری محنت وصول ہے۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمة انک انت الوہاب، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا اللہ، یہ جو کچھ بیان ہوا اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما، یا ارحم الراحمین ان باتوں کے سمجھنے، ان کو آگے پھیلانے کی توفیق نصیب فرما، یا ارحم الراحمین فتنہ مرزائیت کو سمجھنے اور اس کی سرکوبی کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے اعمال کی حفاظت فرما، یا اللہ عقیدہ ختم نبوت کے لیے جان و مال کے ساتھ محنت کرنے کی توفیق نصیب فرما، ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اپنی زندگیاں صرف کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ الہی، ہمیں حضور علیہ السلام سے سچی محبت، آپ کی سچی عقیدت اور آپ کی سچی غلامی نصیب فرما۔ یا ارحم الراحمین بیماروں کو شفا نصیب فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، جتنے احباب ان کورسز میں حصہ لے رہے ہیں، اے اللہ اپنی شایہ نشان ان کو اجر و ثواب مرحمت فرما، اے اللہ ان کو اس محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ انہیں اس محنت کے لیے قبول فرما، یا ارحم الراحمین ان کو اپنی شایہ نشان اجر و ثواب نصیب فرما، مزید آگے اس محنت کے بڑھانے کے لیے توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ ہماری دنیا بھی اچھی فرما اور آخرت بھی اچھی بنا، ہمیں آخرت کی فکر نصیب فرما، آخرت کی تیاری کی توفیق نصیب فرما، مرتے وقت کلمہ نصیب فرما، آخرت میں حضور علیہ السلام کا ساتھ اور آپ کی شفاعت نصیب فرما۔ الہی، حضور علیہ السلام کے صدقے اور آپ کے طفیل ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔